خداي بایک آتی کار کنم. نمی‌تونی کد دیتی او. دیشونا یا کیاش من یه سی پول هیچو نه وایس پول. باست ایت نشان دی. تات کم دیتا تی؟ ونا نا گارڈ آئے نا تات نشان رکے گارڈ آئے لوگ مانا دبن میڈم جی میز کیا دبن ذرا ایک اس منٹر سو رکے ویسس مانا میں کیا دبن یہ باچ رٹیو نا دوان منٹن تو یہ دن میز کیا دبن میز گھر واجی بیمار بانا سو ہے دبن پر میں درس یوڑ دیا میں روٹ پس تائیتا یہ ہے کوئی پتہ نہیں کوئی بارہ بجے کے قریب کے بعد بارہ بجے کے قریب کے بعد میں نے پکڑا میں نے کہا ٹھیک ہے میں نے اس کو بتایا میں نے کہا یہ گیٹ چھو یہ تو بس ہے یہ اندر اس گن یہ کوڈ گزے یہ تک کت روزے بو بائٹ نو بائٹ میں دن بھر بیٹھی رہی ہوں اس اون پا دو دو چووس ڈائپر انا ایم اس بشاپ کر میں کیوں یہاں تھی من ڈائپر لوگ میں سورے کے بلے سن میں اسے خدا بیکار تے کر کیا میں تو کہہ دیتے ہو جی شنا یہ کیا شمن یہ سی پول ہیو چھو نا وائس پول بس تائی تک نشان کے تات کم دیتو تی ونا نا گارڈ آئے نا تات نشان رکے گارڈ آ کلوگ ونا دبن میڈم جی میز کیا دبن ذرا ایک اس منٹ سو رکے ویسس نا میں کیا دبن یہ باچ رٹیو نا دوان منٹن تو یہ دن میز کیا دبن میز گھر واجی بیمار بانا سو ہے دبن پر میں درس یوڑ دیا میں روٹ پس تائی تک یہ ہے کوئی پتہ نہیں کوئی بارہ بجے کے قریب کے بعد بارہ بجے کے قریب کے بعد میں نے پکڑا میں نے کہا ٹھیک ہے میں نے اس کو بتایا میں نے کہا یہ گیٹ چھو یہ تو بس ہے یہ اندر اس گن یہ کوڈ گزے یہ تک کت روزے بو بائٹ نو بائٹ میں دن بھر بیٹھی رہی ہوں اس اون پا دو دو چووس ڈائپر انا ایم اس بشاپ کر میں کیوں یہاں تھی من ڈائپر لوگ میں سورے کے بلے سن میں اسے